الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه أجمعين أما بعد دعائے قنوت شافی مسلک میں اور حنفی مسلک میں کہاں پڑھنی چاہیے؟ حنفی مسلک میں دعائے قنوت واجب الوتر کی تیسری رکعت میں قرات کے بعد یعنی سورہ فاتحہ اس کے بعد ایک سورہ کے بعد تکبیر قنوت یعنی قنوت کے لیے تکبیر کہنا اللہ اکبر تکبیر کہہ کر کہنا واجب ہے. جس طرح تکبیر تحریم میں کہتے ہیں نا اسی طرح اللہ اکبر ہاتھ باندھ کر اسی طرح پہلے ہاتھ کانوں تک اٹھائیے پھر اللہ اکبر کہیے پھر ہاتھ باندھ کر دعائے قنوت پڑھیے اللہم انا نستعینک وہ جو دعائے قنوت پڑھیے. یہ حنفی مسلک میں. لیکن شافی مسلک میں فجر کی نماز میں دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ ہونے کے بعد سورہ پڑھتے ہیں, اس کے بعد رکوع کرتے ہیں. رکوع کے بعد ہم کھڑے ہوتے ہیں نا, اس کو قومہ کہتے ہیں. وہ قومہ میں یعنی سجدہ جانے کی پہلے وہ قومہ میں دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا ہے. حنفی میں ہاتھ باندھ کر, لیکن شافی میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا ہے. اللہم اہدنی فی من ہدی جو بھی دعا ہے وہ دعا پڑھنا ہے. لیکن یہاں بھی ایک بات یاد رکھنا ہے, شافی میں اگر دعائے قنوت بھول گیا تو سجدے سہو کرنا بھی سنت ہے, اگر نہیں کرے تو ہو جاتا ہے, نماز ہو جاتا ہے. لیکن حنفی میں دعائے قنوت واجب ہے, شوافی میں دعائے قنوت فجر کی نماز میں واجب نہیں. سنت ابعال کہتے ہیں. انشاءاللہ یہ بات آپ یاد رکھیں. اللہ تعالی ہم سب کو صحیح طریقے پر نماز پڑھنے کے توفیق عطا فرما دیں.